पहले भी जो है ना मॉडल टाउन का जो कर चुके हैं ना, वो भी निहत्थे लोग थे और वो भी निहत्थे ख़वातीन थी और उनके साथ क्या था, वो अपना पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो इनका तो मुंह से उनको बोलने की ज़रूरत नहीं है। पूरी पाकिस्तान की आवाम को पता है कि ना उन्होंने कभी बच्चों का लिहाज किया है, ना बुज़ुर्गों का किया है, ना कभी ख़वातीन का किया है। और जो खान साहब ने जिस तरह कहा था जेल भराओ मुहिम, तो वो जेल भराओ मुहिम हम लोग उसी माइंड सेट के साथ निकले हैं। आप ख़ुद भी देखते रहे कि पहले भी यहाँ पर जो प्रोटेस्ट था, आपने किसी बच्चे के हाथ में कोई वो जो कहते हैं ना कि वो छोटी सी कोई लकड़ी का, वो भी नहीं थी और वो प्रोटेस्ट करते रहे। तो भाई वो किस बात से घबरा रहे हैं? आपका आइन जब आपको एक हक देता है प्रोटेस्ट का, आपका कोर्ट आपको हक दे रहा है प्रोटेस्ट का, तो ये किस, लेकिन इनकी ये जो घबराहट है वही बता रही है। और जो आप कह रहे हैं कि वो राना सनाउल्लाह कह रहा है कि मैं परवाह नहीं करूँगा और हम परवाह नहीं करेंगे, वो पहले भी परवाह नहीं करते रहे हैं, ये पहली दफ़ा नहीं है। उनको जब भी मौका मिला है उन्होंने निहत्थे लोगों के ऊपर से तरफ फायरिंग की है और गोलियाँ मारी हैं। और ये आप जितने भी लोग देख रहे हैं, आपको क्या लगता है वो डरने वाले हैं? ये रोज़ाना शेलिंग खाने के बाद दोबारा भी आते हैं और फिर भी इधर खड़े हो जाते हैं। आपका एक ये जो छाबड़ी वाला, रेड़े वाला, टांगे वाला, चिंची वाला, रिक्शे वाला, उसको भी समझ आ गई है कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत क्या है, ये करप्शन क्या है, ये हमारे पैसों पे जो है ना गाड़ियों में बैठ के फिरते हैं, हमारे पैसों पे हमारे साथ किस किस्म की ये गेम्स हो रही हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये इनको समझ आ गई है। लेकिन ये अगर इनको लगता है कि ये हुकूमत में रहेंगे, इनको कोई कुछ बोलेगा नहीं, पाकिस्तान की आवाम अब इनको नहीं छोड़ेगी। जी अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं आपका होस्ट निगार खान और आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। मैं इस वक्त मौजूद हूं रावलपिंडी मरी रोड पे, जहां पीटीआई की क़यादत, पीटीआई के कारकुनान का आज तीसरा रोज़ है इस धरने का, जो कि अब एक लंबे धरने की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है, जो कि हम अपने मुतालबात लेके बैठे हुए हैं यहाँ पे रोड पे, जिन्होंने रोड को ब्लॉक किया हुआ है। इनसे कुछ जानना चाहेंगे कि क्या मुतालबात हैं और कब तक यहाँ पे रहने का इरादा है। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम जी। मैम सबसे पहले मुझे ये बताइएगा, आज आपके धरने को तीसरा रोज़ गुजर चुका है, कब तक यहाँ बैठने का इरादा है और आगे का आपका लाया अमल क्या है, क्या मुतालबात रखती हैं, किस हवाले से यहाँ पे आप बैठे हुए हैं? अस्सलाम वालेकुम सलाम जी। पहले तो देखिए 72 घंटों का खान साहब ने जिस तरह एक वो दिया था कि हम लोग यहाँ पर इंशाल्लाह धरना एक किस्म का देंगे, प्रोटेस्ट हमारा होगा, वो तो धरना तकरीबन आज हमारा 72 घंटे हो गए हैं। उसके बाद जो भी लाएअमल और जो भी पॉलिसी हमें लीडरशिप की तरफ से आएगी उसको फॉलो किया जाएगा। KPC भी आप लोग देख रहे हैं कि वो वहाँ से भी टीम्स आके टेक्सला की साइट पर आके उन्होंने अपनी रोड्स वगैरह ब्लॉक की हुई थी। दूसरा ये कि देखिए हमारी डिमांड्स तो सिंपल डिमांड्स हैं कि हमारी जो FIR हुई है उस पर हम लोग सेटिस्फाइड नहीं हैं। हम लोगों ने हाई कोर्ट को भी रिक्वेस्ट की है कि वो कमीशन बनवाएं। दूसरा हमारा जो नाम हम लोगों ने खान साहब ने पॉइंट आउट किए हैं कि वो नाम जो है वो FIR में दर्ज हो। दूसरा हमारा सबसे बड़ा जो मुतालबा है वो ये है कि ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत और जिस तरीके से ये आई है, इसको हटा के फ्री एंड फेयर इलेक्शन का जो है ना, वो इलेक्शन की डेट जो है वो अनाउंस की जाए। ये है क्योंकि देखिए अवाम जो है वो माशाल्लाह से खान साहब के साथ खड़ी है और जिस तरीके से आपने देख लिया है कि PDM को जिस तरीके से लाया गया और जिस तरीके से वो आके उनको हुकूमत सौंपी गई, तो देखें ये एक पूरे पाकिस्तान की आवाम का मुतालबा है कि हम एक करप्ट और एक जो है ना मतलब जिनके ऊपर अरबों खरबों के केसेस हैं, वो हमारे हुक्मरान कैसे उनको बिठा के हमारे सर पे बिठा दिए। तो हमारे जो मुतालबात हैं वो सिंपल से हैं कि ये जो हुकूमत है इनको घर जाना चाहिए और फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो है वो करवाना चाहिए, ताकि अवाम अपना फ़ैसला दे कि वो किसको अपना मुंतखब करती है और किस लीडर को वोट देकर हुकूमत में लाना चाहती हैं। जी मैम, अगर देखा जाए तो 72 घंटे और उससे भी ऊपर हो चुका है टाइम, जो कि आपके मुतालबात हैं उसके हिसाब से अगर देखा जाए, आपका जो FIR का मुतालबा है उस पर कुछ मतलब कि काम नहीं किया गया, उसको गो थ्रू नहीं किया गया। अगर मज़ीद आगे जो कि 72 घंटे अभी भी बीत चुके हैं और मज़ीद ही हम अगर देख रहे हैं उसके अलावा कोई काम नहीं हो रहा, अगर नई मुतालबात माने जाते उसके देख के आप लोगों की, आपकी पार्टी का क्या मौक़िफ़ है और क्या मुतालबा रखते हैं आप? देखिए पहले तो अब जिस तरह हाई कोर्ट को हम लोगों ने रिक्वेस्ट की, सुप्रीम कोर्ट को हम लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि वो कमीशन बनाएं। दूसरा हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह, क्योंकि देखें जो हमारे इदारे हैं वो बड़े हमें बड़ी एक पाकिस्तान की आवाम जो है बड़ी एक तवक्कुआत रखी बैठी हुई है कि वो एक आपका सबसे बड़ी पार्टी जिसमें माशाल्लाह आपने हमारी रिज़ल्ट देखे 75% जो था वो रिज़ल्ट हमारी फेवर में था, तो ये तो बड़े तकरीबन 2/3 मेजॉरिटी से तकरीबन हमारी आती है। तो ये इतनी बड़ी पार्टी के रिप्रेजेंटेशन जो है उसको जिस तरीके से हुकूमत से निकाला गया और फिर जिस तरीके से उनके ऊपर एक कातिलाना हमला किया गया, तो देखें ये तो कोई वो पुराना ज़माना और वो 80 का और वो उनका टाइम नहीं है 80s का कि आप उसमें कुछ भी कर लें और आप उसको वो कर देंगे। आज
آج کل تو دیکھیں سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, کتنے لوگوں نے ریکارڈنگ کی ہے, کتنے لوگوں کے ہاتھ میں موبائل تھے اور کتنے لوگ وہ ریکارڈنگ کر چکے ہیں, آوازوں سے سب کچھ پتہ لگ چکا ہے کہ بھئی کتنے بندے تھے اور کس ڈائریکشن سے اب آئی ہے. تو ہمارے مطالبات جو ہیں وہ سمپل ہیں. جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ہماری سمپل سے مطالبات ہیں کہ ہمارا جو ایف آئی آر ہے وہ ایف آئی آر بھی ہم لوگ سیٹسفائیڈ نہیں ہیں, کیونکہ جو ایف آئی آر میں جس قسم کے ہمارا وہ ایک ڈیمانڈ تھی کہ بھئی جن کے نام خان صاحب لیتے رہے ہیں وہ نام اس میں اندراج ہوں. دوسرا سب سے بڑی جو ہماری وہ ڈیمانڈ ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ فری اینڈ فیئر الیکشن, اور جب تک ہمیں کوئی ڈائریکشنز فیڈرل ہماری خان صاحب کی طرف سے ہمیں اور پارٹی لیڈرشپ کی طرف سے نہیں آتی ہے, یہ 72 گھنٹے کیا یہ 272 گھنٹے بھی گزریں گے ہم ادھر ہی بیٹھے رہیں گے اور آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں انشاءاللہ. میم اگر دیکھا جائے جہاں آپ کی تیاریاں کمپلیٹ ہیں وہاں اگر فیض آباد کے اس پار دیکھا جائے تو کافی نفری تعداد ہے, اور یہاں پہ جو کچھ ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں خواتین کو بھی زیر حراست لیا گیا ہے, کارکنوں کو بھی زیر حراست لیا گیا ہے, تو وہ بھی اپنی تیاری مکمل کر کے بیٹھے ہیں. جیسے کہ رانا صلی اللہ کا بھی کہنا ہے کہ ہم اس بار نہیں سوچیں گے کہ آگے کوئی خواتین آ رہی ہیں یا جو ہے نا پی ٹی آئی کے کارکن آ رہے ہیں, تو ہم لوگ یہ دیکھیں گے پی ٹی آئی کے کارکن ہم نے اس کو اریسٹ کرنا ہے اور یہ لانگ مارچ فلاپ ہو کے رہے گا. تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی؟ دیکھیے رانا ثناء اللہ نے پہلے بھی کبھی یہ نہیں سوچا کہ یہاں پر کوئی بچے ہیں یا خواتین ہیں. وہ پہلے بھی جو ہے نا ماڈل ٹاؤن کا جو ان کر چکے ہیں نا, وہ بھی نہتے لوگ تھے اور وہ بھی نہتے خواتین تھی, اور ان کے ساتھ کیا تھا وہ اپنا پیسفل پروٹیسٹ کر رہے تھے. تو ان کا تو منہ سے ان کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے, پوری پاکستان کی عوام کو پتہ ہے کہ نہ انہوں نے کبھی بچوں کا لحاظ کیا ہے, نہ بزرگوں کا کیا ہے, نہ کبھی خواتین کا کیا ہے. اور جو خان صاحب نے جس طرح کہا تھا جیل بھراؤ مہم, تو وہ جیل بھراؤ مہم ہم لوگ اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ نکلے ہیں. آپ خود بھی دیکھتے رہے کہ پہلے بھی یہاں پر جو پروٹیسٹ تھا, آپ نے کسی بچے کے ہاتھ میں کوئی وہ جو کہتے ہیں نا کہ وہ چھوٹی سی کوئی لکڑی کا وہ بھی نہیں تھی, اور وہ پروٹیسٹ کرتے رہے. تو بھئی وہ کس بات سے گھبرا رہے ہیں؟ آپ کا آئین جب آپ کو ایک حق دیتا ہے پروٹیسٹ کا, آپ کا کورٹ آپ کو حق دے رہا ہے پروٹیسٹ کا, تو یہ کس, لیکن ان کی یہ جو گھبراہٹ ہے وہی بتا رہی ہے. اور جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ رانا ثناء اللہ کہہ رہا ہے کہ میں پرواہ نہیں کروں گا اور ہم پرواہ نہیں کریں گے, وہ پہلے بھی پرواہ نہیں کرتے رہے ہیں, یہ پہلی دفعہ نہیں ہے. ان کو جب بھی موقع ملا ہے انہوں نے نہتے لوگوں کے اوپر سے طرف فائرنگ کی ہے اور گولیاں ماری ہیں. اور یہ آپ جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کو کیا لگتا ہے وہ ڈرنے والے ہیں؟ یہ روزانہ فیلنگ کھانے کے بعد دوبارہ بھی آتے ہیں اور پھر بھی ادھر کھڑے ہو جاتے ہیں. تو ٹھیک ہے, اگر انہوں نے یہی سوچی ہے تو ہم بھی یہی سوچ کے گھر سے نکلے ہوئے ہیں کہ وہ جو جیل بھراؤ مہم وہی چاہیے, ہم بھی اس کا حصہ بنے. اور وہ سیاست کہتے ہیں, دیکھیں سمپل سی بات ہے کہ آزادی کبھی بھی کسی قوم کو اگر آزادی چاہیے نا, آزادی آپ کو کبھی اٹ نیور کمز فار فری. دنیا میں جو ملک آزادی چاہتے ہیں نا, انہوں نے قربانیاں دی ہیں. تو قربانیوں دینے کے لیے پاکستان کی عوام جو ہے, یہ پی ٹی آئی کی ورکر نہیں ہے, آپ یہاں پر پوچھیں یہاں پر بہت آپ کو عوام نظر آئے گی. پاکستان کی عوام جو ہے نا وہ اب وہ آزادی چاہتی ہے, حقیقی آزادی, وہ اس کی لڑائی ہے, اس کی یہ جنگ ہے. تو اگر اس میں اگر آزادی میں دیکھیں قربانیاں تو دینی ہوں گی, تو وہ قربانیوں کے لیے انشاءاللہ ہم لوگ سارے تیار ہیں. میم میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ جس حق کے لیے, جس کام کے لیے آپ لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ ہے حقیقی آزادی, جو کہ عمران خان سے لے کر پی ٹی آئی کے ہر ایک کارکن کا نعرہ ہے حقیقی آزادی. تو کیا سمجھتے ہیں پی ٹی آئی کی کارکنان, پی ٹی آئی یہ پاکستان کی پوری عوام جو ہے حقیقی آزادی کی طرف بڑھ رہی ہے؟ بالکل بڑھ رہی ہے. دیکھیں اگر آپ کو یاد ہو, خان صاحب نے جب زخمی ہونے کے بعد جب پہلا ایک پریس کانفرنس کی تھی, انہوں نے ایک بڑی خوبصورت بات کی تھی اور وہ میرے دل پہ آ کے لگی ہے, اور وہ وہی تھا کہ جن جو ہے وہ بوتل سے نکل چکا ہے. اس کا مطلب کیا تھا؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ پاکستان کی عوام کو خان صاحب نے جو شعور دے دیا ہے نا کہ سوال کرنے کا, اور ایک غلامانہ ایک سوچ اور ایک ذہنیت سے نکل کے. دیکھیں آپ مجھے بتائیں 15 سال پہلے تک کوئی پوچھتا تھا کہ کرپشن ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے, کس نے کیا کیا نہیں کیا, آسٹیریٹی کیا ہے, منسٹر کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں, کتنے گاڑیاں وہ استعمال کی, پبلک منی کا کس طریقے سے بے دریغ استعمال ہو رہا ہے, میرٹ کی دھچیاں. یہ جو ایک شعور خان صاحب نے اپنی پبلک اور عوام اور اسپیشلی یوتھ, اور دیکھیں 65% آبادی آپ کے پاکستان کی یوتھ کی ہے, وہ یوتھ سمجھ گئی ہے, وہ اتنی سمجھدار ہے کہ جس وقت خان صاحب اپنے منہ سے کوئی بات نکالتے ہیں وہ پہلے گوگل کرتے ہیں, چیک کرتے ہیں. تو یہ جو ایک اویئرنیس آ گئی ہے پاکستان کی عوام کو, اس چیز کو نا اب آپ نہیں نکال سکتے پاکستان کی عوام کے ذہن سے. آپ کا ایک یہ جو چھابڑی والا, ریڑے والا, ٹانگے والا, چنگچی والا, رکشے والا, اس کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ یہ امپورٹڈ حکومت کیا ہے, یہ کرپشن کیا ہے, یہ ہمارے پیسوں پہ جو ہے نا گاڑیوں میں بیٹھ کے پھرتے ہیں, ہمارے پیسوں پہ ہمارے ساتھ کس قسم کی یہ گیمز ہو رہی ہیں. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ ان کو سمجھ آ گئی ہے. لیکن یہ اگر ان کو لگتا ہے کہ یہ حکومت میں رہیں گے ان کو کوئی کچھ بولے گا نہیں, پاکستان کی عوام اب ان کو نہیں چھوڑے گی.
جی تھینک یو سو مچ. دیکھیں آپ ناظرین، آپ نے دیکھا یہاں پہ، آپ نے گفتگو بھی سنی. ان کا کہنا ہے کہ جو جن ہے وہ بوتل سے باہر آ چکا ہے، جس کو اب قید کرنا یعنی کہ پاکستانی عوام کو اب قابو کرنا مشکل ہو چکا ہے. اور یہ جو عوام ہے جو اس پورڈ حکومت کے تابوت میں آخری کیل ٹھوکنے جا رہی ہے. مجھے دیجیے گا اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.